بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد باب الربا کا بیان چل رہا تھا اسی کی عبارت پڑھ لیتے ہیں وحل متماثلا أي البيع في الأشياء المذكورة وبلا معيار أي حل البيع متفاضلا فيما لا يدخل في المعيار كحفنة بحفنتين وبيضة ببيضتين وتمرة بتمرتين وعند الشافعي رحمه الله لا يحل بيع المطعومات حفنة بحفنتين بناء على ما ذكرنا من العلة وبناء على أن الأصل عندنا الحل وعنده الحرمة فعندنا ما يدخل في الكيل يثبت فيه الحرمة وما لا يدخل فيه يبقى على أصله وهو الحل وعند الشافعي رحمه الله الأصل الحرمة والمساواة مخلص فما لا يدخل في المسوى الشرعي وهو الكيل يبقى على الأصل وهو الحرمة وإنما جعل الحرمة أصلا بقوله صلى الله عليه وسلم لا تبيع الطعام بالطعام إلا سواء بسواء فما لا يكون مساويا كان حراما قلنا المعنى لا تبيع الطعام الذي يدخل في المسوى الشرعي إلا سواء بسواء كما إذا قيل لا تقتل الحيوان إلا بالسكين يكون المراد الحيوان الذي يمكن قتله بالسكين لا القمل والبرغوث فإن وجد الوصفان حرم الفضل والنسأ وإن عدم حلا وإن وجد أحدهما لا الآخر حل التفاضل لا النسأ كسلم هروي في الهروي وبر في شعير أي إن وجد القدر والجنس حرم الفضل كقفيز بر بقفيزين منه والنسأ وإن كان مع التساوي كقفيز بر بقفيز بر أحدهما أو كلاهما نسيئة وإن عدم كل منهما حل كل واحد من الفضل والنسأ وإن وجد أحدهما للآخر حل الفضل للنسأ كما إذا بيع قفيض حنطة بقفيضي شعير يدا بيد حل فإن أحد جزئي العلة وهو الكيل موجود هاهنا لا الجزء الآخر وهو الجنسية وإن بيع خمسة أذرع من الثوب الهروي بستة أذرع منه يدا بيد جاز أيضا لأن الجنسية موجودة دون القدر ولا يجوز النسيئة في الصورتين مع التساوي أو لا معه وذلك لأن جزء العلة وإن كان لا يوجب الحكم لكنه يورث الشبهة والشبهة في باب الربا ملحقة بالحقيقة لكنها أدون عن الحقيقة فلا بد من اعتبار الطرفين ففي النسيئة أحد البدلين معدوم وبيع المعدوم غير جائز فصار هذا المعنى مرجحا لتلك الشبهة فلا يحل وفي غير النسيئة لم يعتبر الشبهة أو لم يعتبر الشبهة لما قلنا إن الشبهة أدون من الحقيقة على أن الخبر المشهور وهو قوله صلى الله عليه وسلم إذا اختلف النوعان فبيعوا كيف شئتم بعد أن يكون يدا بيد يؤيد بما قلنا وعند الشافعي رحمه الله الجنس بانفراده لا يحرم النساء یہ ہے آج کے ہمارے سبق کی عبارت اس عبارت کی ابتداء میں جو مسئلہ مذکور ہے اس کا کچھ حصہ ہم قبل ویڈیو میں پڑھ چکے ہیں یہاں اس کا بقیہ حصہ پڑھتے ہیں فرماتے ہیں وَحَلَّ مُتَمَاثِلًا کہ اگر یہ چیزیں برابر برابر ہوں تو پھر ان کی بیع شراء حلال ہے 10 کلو چاول کے بدلے میں 10 کلو چاول بیچے جاتے ہیں تو یہ جائز ہے کیونکہ اس میں تماثل پایا جا رہا ہے تو یہ دونوں جائز ہیں یعنی اس میں آپ برابری بھی کر سکتے ہیں ادھار بھی کر سکتے ہیں اوصاف کا اس میں کوئی اعتبار نہیں کیا جاتا یعنی 10 کلو اچھے چاول جیسے بسمتی ہیں یا کائنات وغیرہ آج ہمارے زمانے میں جو چلتے ہیں اس کے بدلے میں ہلکے چاول آدھا ٹوٹا ہے یا دیگر اس طرح کے جو چاول ہلکے ہوتے ہیں وہ بیچے جاتے ہیں تو یہ بھی برابر ہونے چاہیے اوصاف کا کوئی اعتبار نہیں ہے وزن کا کیل کا اعتبار کیا جائے گا البیع فی الاشیاء المذکورہ ان چیزوں کے اندر یعنی مذکورہ اشیاء کے اندر اگر برابری ہے تو یہ جائز ہے وبلا معیار ایسے ہی اس صورت میں بھی جائز ہے جب معیار شرعی کے اندر چیز داخل نہ ہو رہی ہو معیار شرعی کیل اور وزن ہے اور کم سے کم جو شریعت کے اندر مقدار کیل معتبر ہے وہ نصف سا ہے تو نصف سا سے کم مقدار کے اندر اگر تفاضل ہوتا ہے تو حنفیہ کے نزدیک جائز ہے نصف سا تقریباً 1.5 سے 2.25 کلو کے درمیان کا وزن بنے گا تو اگر اتنی مقدار ہے یعنی آدھے کلو کے بدلے میں 1 کلو ہے یا 1 لب کے بدلے میں 2 لب ہیں
یہ حنفیہ کے مذہب کے مطابق جائز ہے، یہ معیار شرعی کے اندر داخل نہیں ہے۔ یہ نیچے جو بالاجماع لکھا ہوا یہ غلط ہے، یہ بالاجماع نہیں ہے۔ حل متماثلا یہ بالاجماع ہے، یہ بالاختلاف ہے، ہمارا اور شافعیہ کے نزدیک اس مسئلے کی بابت اختلاف ہے۔ آگے وہ آ رہا ہے، فرماتے ہیں کحفنتم بحفنتین، ایک مٹھی کے بدلے میں دو مٹھی چیز بیچنا، ایک لب کے بدلے میں دو لب چیز بیچنا، چاہے وہ جنس ایک ہو قدر ایک ہو، پھر بھی جائز ہے حنفیہ کے نزدیک۔ وَبَيْضَةٍ بِبَيْضَتَيْنِ، ایک انڈے کی دو انڈوں کے بدلے میں حنفیہ کے نزدیک بے جائز ہے، چونکہ یہ عددی ہے، یہ مکیلی یا موزونی نہیں ہے، جبکہ شافعیہ کے نزدیک یہ طعام میں سے ہے، مطعومات میں سے ہے، تو یہ بھی جائز نہیں۔ وَتَمْرَاتٍ بِتَمْرَاتَيْنِ، ایک کھجور کی دو کھجور کے بدلے میں خرید و فروخت حنفیہ کے نزدیک جائز ہے، چونکہ یہ معیار شرعی ہے، اس کے اندر داخل نہیں ہے۔ وعند الشافعی رحمہ اللہ، امام شافعی رحمہ اللہ کا اس میں اختلاف ہے، فرماتے ہیں لا يحل بيع المطعومات حفنة بحفنتين، مطعومات میں سے اگر چیز ہے تو ایک لب کو دو لب کے بدلے میں، ایک مٹھی کو دو مٹھی کے بدلے میں بیچنا جائز نہیں ہے۔ امید ہے جو وجہ اختلاف ہے وہ آپ سمجھ چکے ہوں گے۔ اب اس کے بعد چلتے ہیں علتوں کی طرف کہ یہ ہمارے درمیان اختلاف کیوں ہے۔ پہلی علت اور وجہ بناء علی ما ذکرنا من العلہ، جو ہم نے علت بیان کی کہ ان کے نزدیک طعام علت ہے، ہمارے نزدیک جنس اور قدر علت ہے، یا ان کے نزدیک سمانیت علت ہے۔ تو یہاں پر بیضہ ببیضتین کو آپ دیکھیں، طعام پایا جا رہا ہے لیکن کیل یا وزن نہیں پایا جا رہا، تو ان کے نزدیک علت پائی جا رہی ہے تو یہ حرام ہے، ہمارے نزدیک علت نہیں پائی جا رہی تو یہ حرام ہے۔ ایسے ہی حفنہ بحفنتین، ان کے نزدیک طعام پایا جا رہا ہے، علت پائی جا رہی ہے تو یہ حرام ہے، ہمارے نزدیک کیل اور وزن تو ہے لیکن کیل شرعی یا وزن شرعی نہیں پایا جا رہا کہ کم سے کم مقدار جو معتبر ہے وہ نصف سا ہے، ایسے ہی تمرہ بھی تمرتین ہیں۔ دوسری علت یہ ہے کہ ہمارے نزدیک اشیاء کے اندر اصل حلت ہے، حرمت کے لیے دلیل چاہیے، اور ان کے نزدیک اصل حرمت ہے، حلت کے لیے دلیل چاہیے، تو ہمارے نزدیک تو اصل حلت ہے، تو گویا یہ جو چیزیں ان کا آپس میں بے شرا حلال ہے، لیکن جو حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سے حرمت ثابت ہوتی ہے۔ حرمت کیا ثابت ہوتی ہے؟ کہ کیلی چیزوں کو کیلی چیزوں کے ساتھ جب بیچنا ہو، اتحاد جنس ہو تو برابر بیچو، تو جو کیل کی مقدار شریعت میں معتبر ہے اس سے زائد یا وہ مقدار ہی اس میں شمار ہوگی، اس سے کم اس میں آ ہی نہیں سکتی تو وہ حلال ہے، کیونکہ نصف سے کم مقدار شرعی معتبر نہیں ہے تو وہ اس میں داخل نہیں ہے، نصف سے زائد اس میں معتبر ہے یا نصف ہو تو وہ پھر اس کے اندر داخل ہو جائے گی۔ وَعِنْدَهُ الْحُرْمَةُ، ان کے نزدیک اصل حرمت ہے، حلت کے لیے دلیل چاہیے، اور حلت کے لیے دلیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ برابر ہونا، اس سے چیز حلال ہو جائے گی۔ اس کی مزید تفصیلات وضاحت آگے عبارت میں اسی میں دیکھتے ہیں۔ فَعِنْدَنَا، ہمارے نزدیک، مَا يَدْخُلُ فِي الْكَيْلِ يَثْبُتُ فِيهِ الْحُرْمَةُ، جو چیز کیل میں داخل ہوگی اس پر حرمت کا اطلاق ہوگا، اس لیے کہ جب وہ کیل میں داخل نہیں تو اس پر حرمت کا حکم نہیں ہے، وہ اصل میں حلال ہے۔ وَمَا لَا يَدْخُلُ فِيهِ، اور جو چیز کیل میں داخل نہیں ہے، يبقى على اصله، وہ اپنے اصل پر باقی ہے، اصل کیا ہے؟ حلت، وهو الحل۔ وعند الشافعی رحمه اللہ، امام شافعی رحمه اللہ فرماتے ہیں الاصل الحرمہ، اصل تو حرمت ہے، چیز حرام ہے، اب اس حرمت سے بچنے کے لیے المساوات مخلص، برابری ہونا یہ راستہ ہے، یہ مخلص اور نجات ہے، یعنی حرمت سے بچنا چاہتے ہیں تو برابری کریں۔ فما لا يدخل في المسوى الشرعي وهو الكيل يبقى على الاصل، جو شرعی مساوات میں چیز داخل نہیں ہے، یعنی کیل کے اندر یا وزن کے اندر داخل نہیں ہے، يبقى على الاصل، تو اس میں یہ اپنے اصل پر باقی رہے گا، اور اصل کیا ہے؟ الحرمت و حرمت۔ تو اس دلیل کا خلاصہ کیا ہوا کہ جو شرعی یعنی پیمانے کے اندر چیز داخل نہیں ہے تو وہ اپنی اصل پر حرمت پر باقی ہے۔ وَإِنَّمَا جُعِلَ الْحُرْمَةُ أَصْلًا، حرمت کو انہوں نے اصل اس لیے بنایا، بِقَوْلِهِ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد ہے لَا تَبِيعُ الطَّعَامَ بِالطَّعَامِ إِلَّا سَوَاءً بِسَوَاءٍ، کھانے کی چیزوں کو کھانے کی چیزوں کے بدلے میں مت بیچو مگر برابر برابر، فَمَا لَا يَكُونُ مُسَاوِيًا كَانَ حَرَامًا، تو جو چیز برابر نہیں ہے وہ حرام ہے، یعنی وہ چاہے تھوڑی ہو یا زیادہ ہو، قلیل اور کثیر کا اس میں کوئی فرق نہیں ہے۔ قلنا، تو ہم نے جواب دیا، المعنی، اس حدیث کا مطلب یہ ہے، لا تبيع الطعام الذي يدخل في المسوى الشرعي الا سواء بسواء،
کہ مساوی شرعیہ کے اندر جو چیزیں داخل ہیں ان کو برابر برابر بیچنے کا حکم ہے، جو چیز مساوی شرعی میں داخل ہی نہیں ہے تو اس میں برابری کا تقاضا بھی نہیں ہے۔ اس کو ایک مثال سے سمجھیے، لا تقتل الحیوان الا بالسکین، ایک آدمی نے کہا کہ حیوان کو چھری سے ہی قتل کرنا ہے، تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ ہر حیوان کو آپ چھری سے قتل کریں گے، بلکہ جو حیوان چھری سے قتل ہو سکتا ہے اس کو چھری سے قتل کرو۔ یکون المراد الحیوان الذی یمکن قتلہ بالسکین لا القمل والبرغوث، جوئیں یا پسو وغیرہ یہ تو آپ چھری سے نہیں قتل ہو سکتے، تو یہ اس میں داخل نہیں ہوں گے۔ تو ایسے ہی جو آپ نے ارشاد فرمایا لا تبیعوا الطعام بالطعام الا سواء بسوائن، تو مراد یہ ہے کہ جو طعام ناپا جا سکتا ہے، تولا جا سکتا ہے، اس کو برابر برابر بیچو، مطلب جو نہیں اس میں داخل ہو رہے تو ان کو سواء بسوائن بیچنا ضروری نہیں ہے، اس میں اضافہ یا کمی ہو سکتی ہے، تفاضل ہو سکتا ہے۔ تو امید ہے مسئلے کی صورت آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ حنفیہ کے نزدیک نصف ساعت سے کم اگر مقدار کے اندر تفاضل ہے تو اتحاد جنس ہونے کے باوجود اور قدر اور کیل بھی متحد ہونے کے باوجود اس کے اندر تفاضل جائز ہے، ربا نہیں ہوگا۔ یہ آپ کو وہ بات سمجھائی جو متقدمین کے ہاں تھی اور کتب میں ملتی ہے، لیکن ابن الحمام رحمہ اللہ نے اس قول پر اور اس مسئلے پر رد لکھا ہے اور تفصیلی بات کی ہے، جس میں انہوں نے امام محمد رحمہ اللہ کا ایک قول بھی ذکر کیا، روایت بھی ذکر کی کہ انہ کرہ التمرۃ بالتمرتین، کہ انہوں نے ایک کھجور کو دو کھجور کے بدلے میں بیچنا اس کو ناپسند کیا ہے، مکروہ جانا ہے۔ تو اس پوری بات کو ذکر کرنے کے بعد ابن عابدین رحمہ اللہ لکھتے ہیں فہذا کما ترى تصحیح لہذہ الروایہ، تو جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ اس روایت کی تصحیح ہے، وقد نقل من بعده كلامه هذا، اور ابن الحمام رحمہ اللہ کے بعد جو فقہا ہیں انہوں نے اس کلام کو نقل کیا ہے، واقروه علیہ فتبین ان الراجح عند المتاخرین من الحنفیہ حرمت التفاوت فی القلیل والکثیر، تو اس بات سے یہ واضح ہوتا ہے کہ متاخرین حنفیہ کے نزدیک قلیل ہو یا کثیر ہو، حفنہ بحفنتین ہو، تمرہ بتمرتین ہو، یا کوئی بھی مقدار ہو، چاہے وہ نصف سے کم ہی کیوں نہ ہو، اس کے اندر اضافہ اور کمی ربا میں داخل ہے۔ یہ بات آپ کے ذہن میں اچھے طریقے سے ہونی چاہیے کہ جو راجح قول ہے وہ امام محمد رحمہ اللہ کی وہ روایت ہے جس کو ابن الحمام رحمہ اللہ نے بھی ذکر کیا اور بعد میں مختلف فقہا نے اس کو پسند کیا، اسی کو راجح قرار دیا۔ اگلی جو ہماری بحث ہے اس کا عنوان یہ ہے کہ حنفیہ کے نزدیک جو علت ہے اس کے دو اجزاء ہیں اور حکم کے بھی دو اجزاء ہیں۔ علت کے دو اجزاء کون سے ہیں؟ کہ قدر ایک ہو، جنس ایک ہو، اور حکم کی بھی دو اجزاء ہیں کہ تفاضل بھی جائز نہیں ہے، ادھار بھی جائز نہیں ہے۔ تو اگر دونوں اجزاء علت کے پائے جا رہے ہیں تو دونوں احکام پائے جائیں گے، اور اگر دونوں نہیں پائے جا رہے تو دونوں حکم نہیں پائے جائیں گے، اور اگر ایک حصہ اور ایک جز پایا جا رہا ہے علت کا تو ایک حکم پایا جائے گا۔ عبارت پڑھ کے اس کی تفصیلات بھی جانتے ہیں، فرماتے ہیں فَإِن وُجِدَ الْوَصْفَانِ، اگر دونوں وصف پائے جاتے ہیں علت کے، القدر والجنس حرم الفضل والنسا، تو دونوں احکام پائے جائیں گے کہ تفاضل بھی جائز نہیں ہے اور ادھار بھی جائز نہیں ہے۔ وَإِنْ عَدَمَا حَلَّ، دونوں وصف نہیں پائے جاتے، دونوں حکم نہیں پائے جائیں گے، مطلب یہ ہے کہ وہ معاملہ حلال ہے۔ وَإِنْ وُجِدَ أَحَدُهُمَا، اگر ان دونوں اوصاف میں سے ایک وصف پایا جاتا ہے، لَلْآخَرُ، دوسرا نہیں پایا جاتا، حَلَّ التَّفَاضُلُ لَلنَّسَأُ، تو تفاضل تو جائز ہو جائے گا لیکن ادھار جائز نہیں ہوگا، یعنی تفاضل والا حکم باقی رہے گا اور ادھار والا جو حکم ہے وہ ختم ہو جائے گا چونکہ ایک جز علت کا پایا جا رہا ہے۔ امثلہ دیکھیے، کسلم حراوی جن فی الحراوی جی، جیسے ایک حروی کپڑے کے بدلے میں ایک حروی کپڑے کوئی بے سلم کی گئی، وبر فی شعیر، اور ایسے ہی گیہوں کی گندم کے بدلے بے کی گئی۔ اَن وجد القدر والجنس، آگے اس کی وضاحت خود ہی آ رہی ہے، اَن وجد القدر والجنس حرم الفضل، مطلب یہ ہے کہ اگر قدر اور جنس دونوں پائے جا رہے ہیں، حرم الفضل، تو تفاضل بھی حرام ہے۔ کیا قفیز بر بقفیزین منہ، ایک قفیز گیہوں کے بدلے میں دو قفیز گیہوں بیچے جا رہے ہیں، خریدے جا رہے ہیں، تو یہاں پر یہ تفاضل حرام ہے۔ والنسا، ایسے ہی ادھار حرام ہے۔ وَإِن كَانَ مَعَ التَّسَاوِي، چونکہ یہاں پر قدر اور جنس دونوں علت پائی جا رہی ہیں تو دونوں حکم پائے جائیں گے۔ وَإِن كَانَ مَعَ التَّسَاوِي، اور اگر برابر برابر ہیں، کیا قفیز بر بقفیز بر،
احدهما او کلاهما نسیئتا، کہ ان کی مقدار تو برابر ہے لیکن احدهما او کلاهما نسیئتا، ان میں سے ایک یا دونوں ادھار ہیں تو پھر بھی یہ صورت حرام ہوگی، چونکہ دونوں جب علتیں پائی جا رہی ہیں تو دونوں احکام کا پایا جانا ضروری ہے، یعنی دونوں ادھار ہو یا ان میں سے ایک ادھار ہو بعد میں ادا کیا جائے گا تو یہ بھی حرام ہے۔ یہ تو وہ صورت ہی جس میں دونوں اجزاء علت کا وجود پایا جا رہا تھا۔ اب اس کے بعد ہے کہ اگر دونوں اجزاء علت نہیں پائے جاتے، وَإِنْ عَدِمَ كُلٌّ مِّنْهُمَا، دونوں اجزاء علت جو ہے معدوم ہے، موجود نہیں ہے، حَلَّ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنَ الْفَضْلِ وَالنَّسَئِ، تو تفاضل اور نسا یعنی دونوں جائز ہیں، دونوں احکام کا وجود بھی ختم ہو جائے گا۔ اسی صورت ہے جس میں علت کا ایک جز پایا جا رہا ہے، دوسرا نہیں پایا جا رہا، اس کا حکم دیکھیے، وَإِنْ وُجِدَ أَحَدُهُمَا لِلْآخَر، ایک حصہ علت پایا جا رہا ہے، دوسرا نہیں پایا جا رہا، تو حکم بھی ایک پایا جائے گا، دوسرا نہیں پایا جائے گا۔ حل الفضل للنسا، تفاضل جائز ہے لیکن ادھار جائز نہیں ہے۔ مثال دیکھیے، کما اذا بیع قفیض حنطت، ایک قفیض گندم بیچی گئی، بی قفیض شعیر، دو قفیض جو کے بدلے میں، یدن بیدن نقدن یہ بیع ہوئی ہے، حل تو جائز ہے۔ وجہ کیا ہے؟ فإن أحد جزئي العلة وهو الكيل موجود هنا، کہ یہاں پر علت کے دو اجزاء میں سے ایک جز تو پایا جا رہا ہے اور وہ جز کیل ہے، یعنی یہ دونوں ناپ کے بیچے جاتے ہیں، للجز الاخر، لیکن دوسرا جز نہیں پایا جا رہا۔ دوسرا جز کون سا ہے؟ الجنسیہ، جنس ایک نہیں ہے، کہ گندم کی جنس اور ہے اور جو کی جنس اور ہے۔ ایسے وَإِن بِعَ خَمْسَةُ أَزْرُعٍ مِّنَ الثَّوْبِ الْحَرَوِيِّ بِسِتَّةِ أَزْرُعٍ مِّنْهُ يَدًا بِيَدٍ جَازَ أَيْضًا، اگر حروی کپڑے کی پانچ ذرا کو چھ ذرا کے بدلے میں بیچا جاتا ہے اور یہ خرید و فروخت نقدن ہے، یدن بیدن، تو یہ بھی جائز ہے۔ لئن الجنسیت موجودت دون القدری، یہاں پر جنسیت تو پائی جا رہی ہے، جنس دونوں کی ایک ہے، لیکن دوسرا علت کا جز نہیں پایا جا رہا اور وہ ہے کہ قدر ایک ہو، یعنی مکیلی ہو یا موزونی ہو، تو یہ مکیلی اور موزونی نہیں ہیں بلکہ مزروعی ہیں۔ ولا يجوز النسیۃ فی الصورتین، دونوں صورتوں میں ادھار جائز نہیں ہے، یعنی ایک جس جز پایا جا رہا ہو، دوسرا جز نہ پایا جا رہا ہو، دونوں صورتوں کے اندر ادھار کرنا درست نہیں ہے۔ مع التساوی او لا مع التساوی، کہ چاہے برابری ہو یا نہ ہو، بہر صورت ادھار نہیں کیا جا سکتا۔ آگے اس بات کی وضاحت ہے کہ علت کا ایک جز نہیں پایا جا رہا تو آپ پھر کیسے حکم کو ثابت کرتے ہیں؟ تو فرماتے ہیں کہ یہ بات ٹھیک ہے، لأن جزء العلة وإن كان لا يوجب الحكم، کہ علت کے ایک جز وہ حکم کو واجب نہیں کرتا، لازم نہیں کرتا، لیکن لیکنہ یورث الشبہ، شبہ تو وہ پیدا کر دیتا ہے، والشبہ فی الربا ملحقۃ بالحقیقۃ، ربا کے باب کے اندر شبہ ربا کو بھی ربا کے ساتھ ہی لازم کیا گیا ہے، جوڑا گیا ہے، لیکنہ ادون عن الحقیقۃ، لیکن فلا بد من اعتبار الطرفین، تو اب لازم تھا کہ دونوں میں سے، تو اب لازم تھا کہ دونوں کا اعتبار کیا جائے۔ طرفین کا مطلب یہ ہے کہ ایک جز جو پایا جا رہا ہے اس کا تقاضا یہ ہے کہ یہ حرام ہونا چاہیے، اور جو جز نہیں پایا جا رہا اس کا تقاضا یہ ہے کہ حلال ہونا چاہیے، اس لیے پھر ہم نے دونوں کا اعتبار کیا ہے۔ اب اگلا سوال یہ ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے، آپ دونوں کا اعتبار کر رہے ہیں اور حکم کا ایک حصہ ثابت کر رہے ہیں، تو تساوی کا حکم ثابت کر لیا جاتا، ادھار کا حکم کیوں ثابت کیا گیا؟ تو اس کا جواب دیکھیے، ففی النسیۃ احد البدلین معدوما، نسیعہ کے معاملے کے اندر ایک بدل معدوم ہوتا ہے، موجود نہیں ہوتا۔ ادھار جب آپ چیز خریدتے ہیں تو ایک بدل موجود ہوتا ہے، دوسرا بدل موجود نہیں ہوتا۔ وبیع المعدوم غیر جائز، اور معدوم کی بیع جائز نہیں ہے۔ فصار هذا المعنى مرجحا لتلك الشبهة، تو یہ جو معنی ہے یعنی معدوم کی بیع جائز نہیں ہے، اس کی وجہ سے اس شبہ کو راجع قرار دیا گیا۔ کون سے شبہ کو؟ نسیعہ کی حرمت کو راجع قرار دیا گیا، فلا يحل، تو اس لیے یہ جائز نہیں ہے۔ وفی غیر النسیعہ لم يعتبر الشبہ، اور جہاں پر نسیعہ نہیں یعنی تفاضل ہے، اس کے اندر اس شبہ کا اعتبار نہیں کیا گیا۔ لما قلنا، اس لیے کہ ہم نے کہا، ان الشبہ ادون من الحقیقہ، کہ شبہ حقیقت سے کم درجے کا ہوتا ہے، تو حقیقت میں دونوں احکام ثابت ہیں، شبہ کے اندر ایک حکم ثابت ہے، اور اس ایک حکم کو ثابت کرنے کے لیے جو مرجح ہے ہمارے پاس، وہ بیع المعدوم غیر جائز ہے، کہ جو چیز موجود نہیں ہے اس کو بیچنا بھی جائز نہیں ہے۔ دوسری بات، ان الخبر المشہور، جو مشہور حدیث ہے، وہو قوله صلی اللہ علیہ وسلم، اذا اختلف النوعان فبیعوا کیف شئتم بعد ان یکون یدن بیدن،
کہ آپ نے ارشاد فرمایا جب انواع مختلف ہو جائیں تو انواع کے مختلف ہونے سے ایک حصہ علت پایا جاتا ہے، دوسرا حصہ علت نہیں پایا جاتا۔ آپ نے ارشاد فرمایا پھر جیسے مرضی ہے بیچو، لیکن نقدن ہونا چاہیے، یعنی نسیعہ پھر بھی جائز نہیں ہے، ہاں تفاضل اس میں جائز ہو جائے گا۔ تو عقلی دلیل بھی دے دی، نقلی دلیل بھی دے دی، یؤید بما قلنا، ہماری اس بات کی یہ تائید ہے۔ وعند الشافعی رحم اللہ الجنس بانفرادی لا يحرم النسا، امام شافعی رحم اللہ کے نزدیک صرف انس کا پایا جانا ادھار کو حرام نہیں کرتا، جس کی مثال واضح پہلے گزر چکی ہے کہ چونا، اب چونے کو چونے کے بدلے میں بیچنا، یہ جنس تو ایک ہے لیکن طعم نہیں ہے، تو ان کے نزدیک یہ تفاضل جائز ہے اور اس کے اندر ادھار بھی جائز ہے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا سبق، بقیہ مسائل انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں پڑھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔